बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम बैक टू एवरीवन माय यूट्यूब चैनल। देखने और सुनने वालों को रब नवाज की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। आज की जो वीडियो है बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो के जो व्यूज़ हैं वो वीडियो को लास्ट में शेयर करेंगे। चलते हैं वीडियो की तरफ। हमारे पड़ोसी मुल्क इंडिया के अंदर 75 साल से अलग होने के बावजूद एक चीज़ आज तक यहाँ पर रहने वाले गुमराह मुसलमानों के अंदर कॉमन है, और वो है इनकी तोहम परस्तियाँ और मजहबी जहालत। और ये आज इतनी ज़्यादा बढ़ चुकी हैं कि ये लोग आज बुतों को सजदा करने से भी बाज नहीं आते। यहाँ जो ईंट उठाओ वहाँ से आपको एक नई सरकार, एक खुद को वलीउल्लाह कहने वाला दिमागी मरीज मिल जाएगा जो कि कपड़ों से आज़ाद होगा। नहाना धोना इसके लिए ऐसे होगा जैसे इसके सामने मौत हो। दीन इस्लाम का इल्म तो दूर की बात, इस शख्स को कलमा तक नहीं आता होगा। आज की इस वीडियो में हम कुछ ऐसी पहुंची हुई सरकारें और मजहबी जहालतों को देखेंगे जिन्हें देखकर यकीनन आप भी सर पकड़कर बैठ जाएंगे कि क्या कोई जिंदा इंसान आखिर इस हद तक कैसे गिर सकता है। तो चलें शुरू करते हैं। सियासत में आजकल नोटों की बहुत वैल्यू है, हम सभी लोग जानते हैं, लेकिन आपको ये जानकर हैरत होगी कि इन नोटों की इंडिया के उत्तर प्रदेश के गांव के दरबार के अंदर इतनी ज़्यादा अहमियत है कि लोग यहाँ पर मनते मानने के लिए बाबा जी की कब्र पर मौजूद दरख्त पर बतौर नजराना एक लोटा चढ़ाकर जाते हैं या फिर झाड़ू रख कर जाते हैं कि इसकी वजह से इनकी तमाम तकलीफें दूर हो जाएंगी, इनकी तमाम मुरादें बस ये लोटा पूरी कर देगा। समझ नहीं आता कि बाबा जी ने मरने के बाद इन लोटों का कब्र के अंदर क्या करना है। नेक लोगों की औलाद और रिश्तेदार इन्हें सदका जारिया के तौर पर नेकियां भेजते हैं और इन पीर साहब की मौत के बाद इन्हें कब्र के अंदर लोटे तोहफे के तौर पर भेजे जा रहे हैं। यूपी के एक गांव मैं खड़ा हुआ हूं जहां पर ये मज़ार है, और इस मज़ार में जो पेड़ है उस पेड़ पर लोटे टंगे हुए हैं। ये एक ऐसा अकीदा है जिसमें ये बताया जाता है कि अगर कोई शख्स मज़ार पर जाकर लोटा रखता है या झाड़ू रखता है तो उसका फला काम हो जाएगा, आपके चेहरे के दाने ठीक हो जाएंगे, आपका निकाह हो जाएगा, आपका रिश्ता हो जाएगा, फला आपसे मोहब्बत करने लगेगा। ये सब काम बताए जाते हैं, तो लोग यहाँ पर लोट टांग करके जाते हैं। ये मुसलमानों के काम है। ये वीडियो जरा गौर से देखें। पहली नजर में देखने पर आपको ये समझ ही नहीं आएगा कि ये लोग आखिर इस दीवार को सजदा क्यों कर रहे हैं। लेकिन जनाब, जिंदा पीरों को पूजने वाले, इन्हें सजदा करने वाले ये ज़हनी मरीज पीर साहब की गैर मौजूदगी के अंदर दरअसल इसके तकिए को सजदा कर रहे हैं, क्योंकि ये कोई आम तकिया नहीं है बल्कि पीर साहब का तकिया है जो कि उन्हीं की तरह इनकी मुश्किलें आसान कर सकता है। आप यकीन करें कि ये लोग इतने ब्रेन वॉश्ड हैं कि आप इनके सामने पीर साहब का कमोड भी ला कर रख दें तो ये लोग इसको भी सजदा करना शुरू कर देंगे। एक नई कहानी मार्केट के अंदर आई है कि ये मौलवी साहब कहानी सुना रहे हैं कि कैसे इनके बाबा जी इमाम बरी के जिस्म के गोश्त को मछलियों ने खा लिया था और इनकी सिर्फ हड्डियां बाकी रह गई थी, और ये कि बाबा जी के हुक्म पर एक संडे ने यानी भैंस के फीमेल ने बाकायदा दूध देना शुरू कर दिया था। अब ये मेडिकली तौर पर कैसे मुमकिन है, मेरा तो दिमाग काम नहीं कर रहा कि इसके पास दूध देने वाले ऑर्गन भी मौजूद नहीं है और ना इसके जिस्म के अंदर ऐसा कोई फंक्शन है कि मेडिकली तौर पर वो ऐसा कर सके। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। एक गुजर की मरी हुई भैंसों के नाम पुकारने पर बाबा जी के हुक्म से वो सब की सब भैंसें दोबारा से जिंदा हो गईं। इसके अलावा इस दूध देने वाले संडे को बाबा जी ने अपनी करामत के जरिए पत्थर के अंदर बदल दिया। बड़ी सरकार इमाम अल फुक़रा रहमतुल्लाह तआला अलैह ने जो अपनी इबादत का सिलसिला जो शुरू किया था इस पानी के अंदर, जो रवायात में मिलता है जी, तकरीबन 12 साल आपने इस पानी के अंदर चिल्ला काटा है। और ये जो आपको मछलियाँ नजर आ रही है ना पानी में, इन मछलियों ने जो है ना वो इमाम बरी सरकार रहमतुल्लाह तआला अलैह के पूरे जिस्म को खा लिया था। ठीक है, वो इमाम बरी सरकार रहमतुल्लाह तआला अलैह ने जब यहाँ पे पानी में चिल्ला काटा ना तो आपके पूरे जिस्म को मछलियों ने खा लिया। आपने फरमाया अब तेरे पास क्या है? उसने कहा जी मेरे पास तो एक संडा है। तो आपने फरमाया जाओ उसको बोलो वही दूध दे देगा। बाबा जी की ये भी करामत थी, उस संडे ने दूध दिया, वो भी मर गया। अब क्या करना है जी? क्या मैं क्या कर सकता हूँ जी? सारी भैंसें तो मर गई। आपने फरमाया जाओ वहाँ पर जहाँ पर मैंने चिल्ला काटा है तो वहाँ पर अपनी भैंसों के नाम ले कर चलते आना। वो एक एक भैंस का नाम लेते आओगे, वो तुम्हारी पीछे आती जाएंगी, लेकिन पीछे मुड़कर नहीं देखना। तो उसने अपनी भैंसों के नाम लेने शुरू किए। जब वो चलने लगा तो एक एक भैंस उसकी निकल दी गई। अब जब एक एक भैंस उसकी निकल गई, आखिरी जो संडा था ना तो वो बेसबरा सा हो गया। वो उसने पीछे मुड़कर जब देखा तो वो संडा जो है ना वो सामने पत्थर है जी, वो पत्थर संडा पत्थर हो गया। ये तो मतलब ये कैसे लोग हैं कि इनको ये कहानियां सुनाते हैं, ना खुद पर हंसी आती है और ना बिल्कुल शर्म आती है, फिर कहते हैं कि लोग हमारा मजाक उड़ाते हैं। बताए ना, क्या लोग चूंटियां हैं। अब आप बताएं कि जो लोग दीन को इस तरह से बदनाम कर रहे हो, इसका मजाक बना रहे हो, उन्होंने दुनिया को इस्लाम से क्या मुतासिर करना है। ये लोग इससे बढ़कर हक रखते हैं कि इन्हें सिर्फ जबान से रोका जाए। ये कहानी सुनकर साथ खड़े नमूने भी ऐसे मुंडी हिला रहे हैं जैसे बहुत बड़ी मार्फत की बातें हो रही हैं, बड़ा कोई अहम बयान चल रहा है। इन लोगों से कोई ये सवाल कर ले कि क्या पहाड़ों के अंदर, वादियों के अंदर, जमीन के नीचे चिल्ला काटना, क्या ये कोई इस्लाम से साबित है? कुरान और हदीस के अंदर ये करतब आखिर कहाँ पर लिखे हैं और इससे कौन लोग आखिर मुतासिर होते हैं?
کیا اللہ کے رسول کی یہ تعلیمات تھی، یا آپ کے صحابہ میں سے کسی نے دین اسلام کی تبلیغ کے لیے اس طرح کے چلے کاٹے ہوں؟ تو خود بتائیں کہ ان کا دین اسلام سے کیا تعلق ہے اور یہ کس مذہب کے ماننے والے لوگ ہیں؟ دین اسلام سے کیا تعلق ہے اور یہ کس مذہب کے ماننے والے لوگ ہیں؟ اب تک آپ نے یہی سنا ہوگا کہ کوئی انسان بڑی بڑی بلڈنگ سٹرکچر بنا سکتا ہے یا تعمیرات کر سکتا ہے، یا پھر حضرت سلیمان علیہ السلام کے حکم پر جنات بڑی بڑی اور حیرت انگیز تعمیرات کر سکتے تھے۔ لیکن آئیے آپ کو دکھاتے ہیں کہ ایسا دربار جو کہ یہاں کے مقامی قبر پرستوں کے مطابق فرشتوں نے خود اپنے ہاتھوں سے تعمیر کیا ہے۔ جی ہاں، فرشتوں نے۔ ملتان میں مظفر گڑھ روڈ سے تقریباً 35 کلومیٹر دور شیخ سعدن شہید کی قبر موجود ہے، جو کہ 1206 کے اندر منگولوں سے لڑتے ہوئے مارے گئے۔ لیکن ان کی قبر پر یہ تقریباً 750 سال پرانا یہ مقبرہ کس نے تعمیر کیا، اسے بنا چھت کے کیوں چھوڑ دیا، یہ تاریخ کا ایک بہت بڑا راز تھا جس کا یہاں کے موٹے دماغوں کو پتہ نہیں چلا، تو ان لوگوں نے اس کو فرشتوں پر ڈال دیا اور یہاں پر منتیں مرادیں ماننا شروع کر دی۔ یہ لوگ مانتے ہیں کہ راتوں رات صرف ایک دن کے اندر یہ بلڈنگ فرشتوں نے تعمیر کی کہ کسی کو خبر بھی نہ ہو، لیکن پاس موجود ایک شخص کی جب آنکھ کھلی تو اس شخص نے ان فرشتوں کو دیکھ لیا۔ اسی لیے وہ فرشتے جلد بازی کے اندر اس کی بلڈنگ کو ایسے ہی ادھورا چھوڑ کر، یعنی اس کی چھت کو ایسے ہی ادھورا چھوڑ کر یہاں سے چلے گئے۔ یہ لوگ مانتے ہیں کہ بارش آنے پر بھی اس کی چھت کھلی ہونے کے باوجود بھی بارش کا پانی اس مزار کے اندر داخل نہیں ہوتا، جبکہ دربار پر موجود ڈیزائننگ اور لکھاوٹ سے یہ واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے کہ 700 سال پہلے یہ تعمیرات سینٹرل ایشیا کے اندر آئی تھی، جنہیں ہندوستان کے لوگوں نے پہلی بار اپنے ملک کے اندر بنتا دیکھ کر اس کو فرشتوں سے جوڑ دیا، اور یہ جہالت نسل در نسل اپنی اگلی نسلوں کو ٹرانسفر کیے رکھی۔ ڈھول کی تھاپ پر یہ مجرا جو کہ آپ اپنی اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، یہ انڈیا کے اندر ایک پیر صاحب کے دربار پر منتیں پوری کروانے کے لیے ہونے والا دراصل حلال ڈانس ہے، جو ڈھول کی تھاپ پر آگ کے دیے جلا کر ان کے سامنے کیا جا رہا ہے، جیسے ہندوؤں کی طرح آگ کی پوجا کر رہے ہوں۔ ان لوگوں کو دیکھ کر ایسا لگتا ہے جیسے یہ کوئی انسان نہیں بلکہ افریقہ کے جنگلوں سے آئی ہوئی کوئی نئی مخلوق ہے جو کہ دماغ سے کبھی سوچتی نہیں ہے کہ آخر یہ لوگ کر کیا رہے ہیں۔ کیا یہ وہ لوگ ہیں جو کہ آج دنیا بھر کے اندر اسلام کے لیے اپنے کردار کی وجہ سے تبلیغ کریں گے؟ الٹا ایسے تماشوں کو دیکھ کر جو لوگ دین اسلام پر آج قائم بھی ہیں تو وہ بھی دین اسلام سے پھر جائیں گے، یا یوں کہیں کہ ملت بن جائیں گے، جو کہ آج کی نوجوان نسل اس سے بدزن ہو کر ہو رہی ہے۔ آئیے آپ کو ملواتے ہیں ایک نئے فرقے سے جو کہ ابھی ابھی مارکیٹ کے اندر لانچ ہوا ہے، جس کا نام ہے کرکاری کرکوری الکرکریا۔ جی ہاں، یہ کسی بیماری کا نام نہیں ہے بلکہ باقاعدہ ایک نیا فرقہ ہے جس کے ماننے والے لوگ اس طرح کے رنگ برنگے کپڑے پہن کر اس طرح سے ڈانس کرتے ہیں اور اسے روحانی عبادت کہتے ہیں، یعنی وہی سرکف جو کہ باقی پیر پرستوں نے برصغیر پاک و ہند کے اندر پہلے سے لگا رکھا ہے۔ اس فرقے کی بنیاد 1990 کے اندر شیخ محمد فوجی الکرکریا نام کے شخص نے رکھی تھی، اور یہ لوگ آج فرانس اور موراکو کے اندر پائے جاتے ہیں۔ اب ذرا اس پر غور کریں کہ اس بار ان قبر پرستوں کو اور کچھ نہیں ملا تو انہوں نے ایک رکشے کو ہی اپنا پیر بنا لیا ہے۔ جی ہاں، رکشے کو ہی۔ پاکستان کے شہر لاہور کے اندر ایک رکشہ چلانے والے شخص نے اپنے رکشے کو ہی دربار بنا لیا ہے، اور اس رکشہ میں بیٹھنے والے لوگ خصوصاً عورتیں اس رکشے پر اپنی چادریں چڑھا کر اس سے اپنی منتیں مرادیں مانگتی ہیں۔ سمجھ نہیں آتا کہ ان لوگوں کی عقل پر ہنسیں یا ماتم کریں۔ جو شخص اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کو اپنا مشکل کشا بناتا ہے وہ اسی طرح سے در بدر بھٹکتا رہتا ہے جیسے یہ گمراہ لوگ بھٹک رہے ہیں۔ کو ایک ایسے رکشہ دکھانے جا رہے ہیں، لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ اس رکشے پر منتیں مرادیں پوری ہوتی ہیں، اور لوگ اس رکشے کو ایک مزار کی حالت دے دی ہے، اور یہاں پہ چادریں بھی چڑھائی جاتی ہیں کہ رکشے میں زیادہ تر میں نے سنا ہے کہ لیڈیز زیادہ بیٹھتے ہیں۔ ہم کسی کو انکار ہی نہیں کرتے، کو اپنے مسائل بتاتی ہیں، اللہ گرم کر دیتا، بس ان کے اوپر ہماری لو لگی ہوئی ہے داتا سے گونس پاک۔ اچھا، بس جو کوئی چادریں دربار سے ملتی ہیں تب جب یہ ہے بھارت کے ایک دربار کے اندر قبر پرستوں کی نئی دلہن، یعنی ان کے پیر صاحب جو کہ اس طرح سے دلہن بن کر اپنے مریدوں کے سامنے اور نام محرم عورتوں کے ساتھ ناچ ناچ کر مریدوں کو شفا اور برکت ٹرانسفر کر رہے ہیں۔ یہ نیا بزنس آئیڈیا آج کل درباروں کے اندر بہت تیزی سے پھیل رہا ہے، اور اس طرح کے بہت سارے ذہنی مریض دلہن بن کر درباروں پر خود کو پیر کہلوا کر مریدوں سے لاکھوں کروڑوں کے چندے نکلوا رہے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت فرمائی ہے ایسے مردوں پر جو کہ عورتوں کی مشابہت اختیار کریں، اور ایسی عورتوں پر جو کہ مردوں کی مشابہت اختیار کریں۔ لہٰذا میں ان لوگوں کو وہی کہوں گا جو کہ ان کو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ یہ لعنتی ہیں، اور یہ سب کے سب جیل یا مینٹل ہاسپٹل کے اندر ہونے چاہیے جو کہ ان کا اصل گھر ہے۔ آپ اندازہ کریں کہ یہ وہ امت ہے جس کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے رو رو کر اللہ سے اس کی مغفرت کے لیے دعائیں مانگی، تکلیفیں، جنگیں، بھوک پیاس اور پتھروں کو برداشت کیا، اور آج یہ امت اس حال کو پہنچ چکی ہے کہ جس محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پتھروں کو کلمہ پڑھا دیا، اس کی امت آج ان پتھروں کو سجدہ کر رہی ہے۔ واقعی شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے۔
قیامت کے دن یہ لوگ اپنے پیغمبر کا سامنا حوض کوثر پر آخر کیسے کریں گے؟ صحیح حدیث کے اندر آتا ہے کہ ایسے لوگوں کو جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بعد دین سے الٹے قدم پھر گئے یا ان لوگوں نے دین کے اندر نئی نئی بدعات جاری کر دی، ایسے لوگوں کو حوض کوثر کے پاس لایا جائے گا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کو دیکھ کر فرمائیں گے کہ یہ تو میرے اصحاب ہیں۔ فرشتے آپ کو فرمائیں گے کہ اے اللہ کے رسول، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے آپ کی وفات کے بعد آپ کے دین کو بدل دیا، آپ کے دین سے الٹے قدم پھر گئے، یعنی یہ لوگ بدعتی ہیں یا پھر دین کے اندر خود سے نئی نئی چیزوں کو شامل کرنے والے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ سن کر فرمائیں گے کہ دور کر دو ان کو میری نظروں سے۔ دوسری طرف اللہ تعالیٰ بھی ان لوگوں کی طرف کو توجہ نہیں دے گا، ان کو دیکھنا بھی پسند نہیں فرمائے گا۔ تو سوچیں کہ ان حالات کے اندر یہ لوگ آخر کہاں جائیں گے جو کہ کہتے ہیں کہ اے اللہ جو کچھ بھی ہیں تیرے محبوب کی امت میں سے ہیں، آخر میں تو حساب کتاب کے بعد تو ہمیں معافی فرما دے گا۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قیامت کے دن خود ہماری سفارش کریں گے۔ کاش یہ باتیں ان لوگوں کی سمجھ میں آ جاتی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ایسے لوگوں کو ہدایت عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ ہم لوگ اس گمراہی کی طرف جا رہے ہیں۔ ہم تو ایک اللہ کے ماننے والے ہیں، ہم تو نبی کے ماننے والے ہیں۔ مسلمان ایسا کرے کتنے دکھ لگتا ہے۔ اللہ پر یقین رکھیں، ساری توقعات اللہ سے رکھیں۔ اللہ کے کرنے سے ہوتا ہے، انسان کے کرنے سے کچھ نہیں ہوتا۔ کیا ہمارے نبی نے اس لیے ہمارے لیے رو رو کے دعا کی تھی؟ انہوں نے تو ہمیں یہ بھی کہا تھا کہ میری امت نماز نہ چھوڑنا۔ ہم تو نماز چھوڑ کر بھی ان چیزوں کے پیچھے لگے ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان سب چیزوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے اور دین پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، فی امان اللہ۔